السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تذکرۃ الروح یعنی روح کے تذکرے سے متعلق چند واقعات آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. پہلا واقعہ ابن ابی الدنیا نے میمون سے روایت کیا ہے, میمون کردی سے. وہ روایت کرتے ہیں کہ میں نے عروہ بن بزاز کو خواب میں دیکھا تو فرمانے لگے کہ فلاں کے اوپر میرا ایک درہم ہے اور وہ درہم گھر کے فلاں طاق میں رکھا ہوا ہے, اسے دے دو. صبح اٹھ کر میں اس شخص کے پاس گیا, میں نے اس سے پوچھا کہ بھائی عروہ سے تمہیں کچھ لینا ہے؟ تو اس نے کہا ہاں ایک درہم اس کی طرف میرا باقی ہے. تو انہوں نے پھر وہ درہم عروہ کے گھر میں تلاش کر کے اس شخص کو دے دیا. یعنی کہ خواب میں آ کر لوگوں نے اس چیز کو بھی بتایا کہ مجھ پر قرضہ ہے, فلاں کو دے دو. اگر وہ کسی کو بتانا نہ بھول گئے کسی کو تو اس طرح کے معاملات بھی ہوئے ہیں. اچھا, اسی طرح ابن ابی الدنیا نے ایک شخص سے روایت کیا اس نے کہا کہ میں نے سوید بن عمر قلبی کو خواب میں دیکھا, اسے بہت اچھی حالت میں پایا. میں نے اس کا سبب پوچھا تو انہوں نے کہا کہ میں کلمہ بکثرت پڑھا کرتا تھا, تم بھی کثرت سے پڑھا کرو. پھر کہا کہ داؤد تائی اور محمد بن ندر حارسی اپنے معاملات میں کامیاب ہوئے. یعنی اس سے پتہ چلا کہ ایک تو جانے والا آ کر کسی اچھے کام کی تلقین کرے اور اس کام کا بھی بتائے جس کام کو وہ کرتا تھا اور اس کا اسے کیا ثواب ملا, کیا اجر ملا. اب کلمے سے مراد کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, یہ کلمہ ہے, یہ پورا کلمہ ہوگا. تو اب کلمے کا تو کثرت سے ورد آپ کے ایمان کو مضبوطی بخشتا ہے, اس لیے جہاں آپ درود پاک کثرت سے پڑھتے ہیں وہ کلمہ طیبہ بھی کثرت سے پڑھا کریں. اچھا, ایک اور بات جو اس واقعے سے پتہ چلتی ہے وہ یہ ہے کہ عالم برزخ میں چونکہ ارواح ملتی ہیں تو ایک دوسرے کے حالات سے مطلع ہوتی ہیں. جو پہلے چلے گئے اور اس کو یہ شخص بھی جانتا تھا جس نے ابن ابی الدنیا سے نے جس سے روایت کیا, تو اس نے داؤد تائی اور محمد بن ندر حارسی کے حالات بھی اسے بتائے کہ وہ بھی اپنے معاملے میں کامیاب ہو گئے. اسی طرح ابن ابی الدنیا نے ابراہیم بن منظر حیرانی سے روایت کیا, انہوں نے کہا کہ میں نے ضحاک بن عثمان کو خواب میں دیکھا تو پوچھا کہ بھئی تمہارے ساتھ کیا معاملہ ہوا؟ تو وہ بولے کہ آسمان میں کچھ کنڈے ہیں, جو کلمہ طیبہ پڑھنے والا تھا وہ اس میں لٹک جاتا تھا اور جس نے نہ پڑھا ہو وہ گر جاتا تھا. اسی طرح ابن ابی الدنیا نے محمد بن عبد الرحمن مخزومی سے روایت کیا, انہوں نے کہا کہ ایک شخص نے ابن عائشہ تیمی کو خواب میں دیکھا تو پوچھا کہ تیرے رب نے تیرے ساتھ کیا سلوک کیا؟ تو اس نے اپنی محبت کے صدقے میں میری مغفرت فرما دی. اللہ اکبر اللہ اکبر. دیکھو, رب سے محبت کرو اور محبت کا تقاضا یہ ہے کہ فرما برداری کی زندگی گزارو. اسی طرح ابن ابی الدنیا نے اپنی سند سے ایک قزوینی نیک آدمی صالح آدمی سے روایت کیا کہ ایک دن رات کی چاندنی میں عبادت الہی کے لیے مسجد میں گیا, نماز پڑھ کر دعا مانگ کر میں اچانک سو گیا تو میں نے خواب میں دیکھا کہ ایک جماعت جو انسانوں کی نہ تھی اپنے ہاتھوں میں طباق لیے ہے اور ہر طباق میں برف کی طرح کی سفید چپاتیاں ہیں اور ہر چپاتی پر مکھن رکھا ہوا ہے. وہ مجھ سے بولے کہ کھاؤ. میں نے کہا میرا ارادہ تو روزہ رکھنے کا ہے. انہوں نے کہا اس گھر والے کا حکم ہے کہ تم یہ کھاؤ. چنانچہ میں نے کھا لی. پھر میں نے وہ موتی اٹھانا چاہا تو مجھ سے کہا گیا اسے ہم بوئیں گے تاکہ اس سے بہتر موتی تمہارے لیے نکل آئے. میں نے کہا اس کا درخت؟ انہوں نے کہا ایسے گھر میں لگائیں گے جو کبھی ویران نہ ہوگا اور جس کا پھل کبھی خراب نہ ہوگا. غرض کہ انہوں نے کہا کہ ہم اسے جنت میں لگا دیں گے. راوی کا کہنا ہے کہ دو جمعوں کے بعد اس شخص کا انتقال ہو گیا. سدئی کا کہنا ہے کہ اس کے انتقال کے بعد میں نے اسے خواب میں دیکھا کہ وہ کہہ رہا تھا کیا تم اس درخت سے تعجب نہیں کرتے جو میں نے لگایا تھا؟ اب اس میں ناقابل بیان پھل لگ رہے ہیں. تو اب اس سے مراد یہ ہے کہ ایک شخص نے خواب میں جنت کے اندر اپنے لیے انتظام دیکھا اور پھر اپنے اس دنیا سے جانے کے بعد اس انتظام کو پایا اور اس کی خبر پھر دنیا میں رہنے والوں کو دی.
ابن ابن دنیا نے مالک بن دینار کے رفقاء سے روایت کیا ہے کہ انہوں نے حضرت مالک بن دینار کو خواب میں دیکھا تو پوچھا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ تو وہ بولے کہ میرے رب نے میرے ساتھ بہت اچھا سلوک کیا، ہم نے عمل صالح، صحابہ، سلف الصالحین اور صحبت صالحین سے بہتر کسی چیز کو نہ پایا۔ اسی طرح ابن ابی الدنیا نے عبد الوہاب بن یزید کندی سے روایت کیا، وہ کہتے ہیں کہ میں نے خواب میں ابو عمر ضریر کو دیکھا تو پوچھا کہ تمہارے ساتھ کیا سلوک کیا گیا؟ تو انہوں نے فرمایا میرے رب نے میرے ساتھ بہت اچھا سلوک کیا اور مجھے بخش دیا، میں نے دریافت کیا کہ سب سے اچھی چیز کون سی پائی؟ تو انہوں نے کہا سنت اور علم جس کو تم نے اپنایا ہوا ہے۔ میں نے پوچھا کہ اعمال میں کس عمل کو بہتر پایا؟ تو انہوں نے کہا اسماء سے بچو۔ میں نے کہا اس کا کیا مطلب ہوا؟ تو انہوں نے کہا قدریہ، معتزلہ، مرجیہ، اور پھر انہوں نے اہل بدعت کے ناموں کو شمار کیا۔ تو اب اس واقعے سے ہمیں کیا پتا چلا کہ ارواح تو ایک تو آ کر بتاتی ہیں، جن کے خواب میں آ کر بتاتی ہیں۔ تو اس لیے دیکھو نا، جب آپ سوتے ہو تو آپ کے بدن کا تعلق آپ کے روح سے جڑا بھی رہتا ہے اور چھوٹ بھی جاتا ہے، یوں کہ آپ کی روح پرواز کر کے عالم ارواح کی ارواح سے ملتی ہے، اور پھر احلام یعنی آپ سمجھ لیں کہ خوابوں کا فرشتہ اس سے کلام کرتا ہے اور خواب اس کو بتائے جاتے ہیں، دکھائے جاتے ہیں، اور راستے میں شیاطین اور جنات اس پر حملہ کرتے ہیں اور پھر وہ برے خواب کے نتیجے میں اس کو نظر آتے ہیں۔ اور اسی لیے جب آپ سو کر اٹھتے ہیں تو آپ جو دعا پڑھتے ہیں وہ یہی ہے نا کہ آپ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور، کہ اللہ تیرا احسان ہے، تیرا بڑا شکر ہے کہ جس نے ہمیں زندگی دی موت کے بعد، اور ایک دن اسی کی طرف لوٹ کے جانا ہے۔ تو اسی لیے نکلتی ہیں بدن سے تعلق رکھتے ہوئے، اور وہ جو روک لی جاتی ہیں تو پھر روح قبض ہو جاتی ہے، اور وہ جو لوٹا دی جاتی ہیں تو پھر بندہ صبح اٹھ بیٹھتا ہے۔ تو اس لیے انہوں نے اس میں فرمایا کہ دیکھو سنت اور علم جس کو تم نے اپنایا ہے یہ نفع بخش ہے، یعنی وہ علم جو تم نے حاصل کر کے اپنایا ہو، سنتوں کو اپنایا ہے۔ پھر انہوں نے جب پوچھا کہ عمل کیا بہتر ہے تو انہوں نے کہا کہ بدعات سے بچو، خرافات سے بچو، دین کو سمجھو گے تو بدعتیں سمجھ میں آئیں گی۔ ہم نے بدعتوں کو جب دین سمجھ لیا ہے تو پھر اب کیا کریں؟ پھر لاکھ سمجھاتے پھر وہ سمجھ ہی نہیں آتا۔ نمازوں کو چھوڑ کے بیٹھا ہے لیکن مزارات پر جاتا ہے، عجیب بات ہے۔ جن اللہ والوں کی خدمت میں جاتا ہے ان کے مزار پہ جا کے فاتحہ پڑھتا ہے یا ایصال کرتا ہے، ان اللہ والوں کی تعلیمات پہ عمل نہیں کرتا۔ عجیب بات ہے، وہ اللہ والے تو نمازی تھے، پرہیزگار تھے، یہ موویاں دیکھتا ہے، فلمیں دیکھتا ہے، ڈرامے دیکھتا ہے، ناچتا ہے، گاتا ہے، گانے سنتا ہے، اور پھر نماز نہیں پڑھتا، روزے نہیں رکھتا، قرآن نہیں پڑھتا، لیکن مزار پہ جاتا ہے۔ عجیب ہے نا، کوئی اٹس سو کنفلکٹنگ رائٹ، کہ آپ جس سے عقیدت کا اظہار کر رہے ہو اس کی تعلیم، اس کی زندگی کے اصول نہیں اپنا رہے ہو۔ سمجھ نہیں آتا مجھے کبھی کبھی کہ یہ لوگ کیا سوچتے ہیں، کیسے سوچتے ہیں۔ اٹس امیزنگ، اللہ تعالیٰ ہدایت دے۔ بھائی پہلے تو دین سیکھو نا، پہلے دین تو چڑھانے کو دین سمجھ رکھا ہے، اس نے ماتھے ٹیکنے کو دین سمجھ رکھا ہے، اپنے خود ساختہ چیزوں کو دین سمجھ رکھا ہے۔ کسی کی فوتگی ہو جائے تو شور مچائے گا کہ بھائی تم نے سویم نہیں کیا، چالیسواں نہیں کیا، دسواں نہیں کیا، حالانکہ دین کے اندر یہ چیزیں کرنا کوئی شرط نہیں ہے۔ ہم نے شرطیں بنا رکھی ہیں کہ بس سویم تو ہوگا ہی ہوگا، دسواں تو ہوگا ہی ہوگا، چالیسواں تو ہوگا ہی، کیوں ہوگا بھائی؟ بھائی استطاعت ہے کرے گا آدمی، نہیں استطاعت نہیں کرے گا، یہ کوئی شو بازی تھوڑی ہے۔ لوگوں نے تو اس کو بھی شو بازی بنا دیا ہے کہ بھائی کسی کے گھر فوتگی ہوتی ہے، اب وہ قرآن خوانی کروائے،
قرآن کھانے کا باضابطہ مینیو سیٹ ہوتا ہے. آپ کو بڑی حیرانی ہوگی, یہ خرافات ہیں, یہ امت میں داخل ہو چکی ہیں اب سے کئی سال پہلے سے کہ مینیو سیٹ ہوتا ہے, جی میٹھا کون سا رکھا جائے گا اور انہوں نے کتنے میٹھے رکھے اور کھانے میں کیا دیا اور کھانے میں کیا دیا, اس کے اوپر ناکیں بھئی اونچی نیچی ہو جاتی ہیں لوگوں کی, اور کہنے کو قرآن خوانی. اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ, اس سے تو لاکھ درجے بہتر ہے وہ جو پیسہ تم نے قرآن خوانی میں لگانا ہے اس کے کوئی صدقہ جاریہ کا کام کر دو, اور قرآن تم خود پڑھ کے ایصال کر دو اپنے گھر والوں کو. پھر گھر والے جو ایصال کریں گے وہ یہ کھانے خور تھوڑی کریں گے, وہ تو کھانے کھانے آئے ہوئے ہیں, خلوص چاہیے نا ایصال کے لیے, عمل کے لیے. اور اولاد سے زیادہ اچھا کون عمل کر سکتا ہے؟ اب آگے مسئلہ کیا ہے, اولاد کیسے قرآن پڑھے, انہوں نے پڑھا ہی نہیں کبھی. انہوں نے قرآن پڑھا ہو تو آگے پڑھے نا. اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ, تو پڑھو بھائی, پھر قرآن پڑھنا سیکھو, وقت لگاؤ, نوٹ نہ گنتے بیٹھے رہو تین تین چار چار گھنٹے. وہی بات ہے کہ جب یہ واقعات میں بیان کرتا ہوں تو اب میرا دل بہت کرتا ہے کہ میں یہ باتیں بھی آپ سے کروں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ہم ایک دوسرے کی یاد دہانی نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ آپ ناراض نہ ہوا کریں. کہنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ لوگ اصل سے ہٹ گئے ہیں اور جو اصل نہیں ہے اس کے پیچھے پڑ گئے ہیں, اور جو اصل کرنا چاہتا ہے اس کو کرنے نہیں دیتے, اور زائد کو اصل بنا دیا ہے, اور جو خود کرتے ہیں سمجھتے ہیں بس وہی ہوگا تو ٹھیک ہے, نہیں ہوگا تو ٹھیک نہیں ہے. تو اسی لیے وہ کسی شاعر نے کہا تھا نا, یہ امت خرافات میں گم ہو گئی. اللہ اکبر, کسی نے ہری جھنڈی نہیں لگائی تو اس کی سنیت پہ مسئلہ ہے بھئی, تم نے ہری جھنڈی نہیں لگائی, تم نے جلوس نہیں نکالا. کیا سنیت جلوس کے نکالنے اور ہری جھنڈی کے لگانے اور بتیاں جلانے میں مقید ہے؟ یہی جلوس نکالنے والے, یہی جھنڈیاں لگانے والے, مجھے بتاؤ کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر اور سنن پر کتنا عمل کرتے ہیں؟ نمازیں پڑھتے ہیں, پڑھتے ہیں تو پھر فجر کی نماز میں مسجد میں ایک صف کیوں ہوتی ہے میرا بھائی, دو صف کیوں ہوتی ہے؟ یہ جمعے کو یہ کیا باہر کے شہروں سے لوگ آتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے, باقی نمازوں میں یہ لوگ کدھر گم ہوتے ہیں؟ او بھائی کسی مسجد میں تو نظر آئیں, محلے کی نہ صحیح, کسی مسجد میں تو نظر آئیں, نظر ہی نہیں آتے. وہ ہوتا ایسا کر لگتا ہے ایگزسٹ ہی نہیں کرتے یہ لوگ. جمعے کے دن پتہ نہیں کہاں سے آ جاتے ہیں اتنے سارے لوگ کہ سڑکوں تک صفیں ہوتی ہیں. اللہ اکبر اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. بہرحال بدعتوں سے بچو, خرافات سے بچو, اس کے لیے دین کو سمجھو کہ دین کیا ہے. جب تک یہ سمجھ میں نہیں آئے گا تب تک خرافات کیا ہے سمجھ میں نہیں آئے گی. کسی داڑھی رکھے شخص نے کچھ کہہ دیا بس وہ دین ہو گیا, ایسے تھوڑی ہوتا ہے دین. دین ایسے تھوڑی ہے, دین تو وہ ہے جو اللہ اور اس کے رسول نے بتایا ہے. میرے تیرے کے بتانے سے دین تھوڑی ہوتا ہے. اللہ اکبر, فلاں مولوی صاحب نے کہہ دیا, وہ فلاں نے کہہ دیا, ہمارے مسجد کے امام نے کہہ دیا. تو تمہارے مسجد کے امام نے یا فلاں مولوی صاحب نے اگر کوئی ایسی بات کہہ دی ہے جس کا دین سے تعلق نہیں ہے تو وہ دین نہیں بن جائے گا. کسی مزار کے بندے نے, کسی مزار کی کمیٹی نے, کمیونٹی نے, وہاں پہ مجاور نے کوئی بات کہہ دی تو وہ بات اگر دین کے خلاف ہے تو وہ بات رد کر دی جائے گی, چاہے وہ ہزار کہتا پھرے, چاہے کروڑوں لوگ اس کی اتباع میں وہ کام کرتے رہیں. بات غلط تو غلط ہے, زیادہ لوگ کوئی کام کرنا شروع کر دیں اور وہ کام غلط ہو تو وہ کام ٹھیک نہیں ہو جاتا. جہاں احادیث مبارکہ میں مسلمانوں کے کسی اچھائی کی طرف رغبت کرنے میں اس اچھائی کا اچھائی ہونے کی دلیل تو ہے, لیکن کسی برائی کی طرف رغبت کرنے میں اس برائی کی اچھائی نہیں ہو جاتی, وہ برائی برائی ہی رہے گی چاہے سارے مسلمان بھی کر لیں. اللہ اکبر اللہ اکبر. اسی طرح ابن ابی الدنیا نے ابو بکر
سیر سے سیرفی سے روایت کیا ہے, ابو بکر سیرفی سے روایت کیا ہے کہ ایک شخص جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کو گالیاں دیا کرتا تھا, جب لوگ اجل ہو گیا مر گیا اور فرقہ جہمیہ کا عقیدہ رکھتا تھا, تو اسے ایک شخص نے اس حال میں دیکھا کہ مادر ذات برہنہ ہے, ننگا ہے اور سر پر ایک چیتھڑا ہے اور ایک چیتھڑا شرمگاہ پر ہے. اس نے پوچھا کہ تیرے رب نے تیرے ساتھ کیا سلوک کیا؟ تو اس نے کہا میرے رب نے مجھے بکر قیس اور فرعون بن عاد کی ہمراہی میں کر دیا اور یہ دونوں نصرانی تھے. انا للہ و انا الیہ راجعون, یعنی صدیق اکبر اور عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ پر زبان درازیاں کرنے والے, ان کی شان میں گستاخیاں کرنے والوں کے لیے یہ واقعہ عبرت ہے. اب یہی بات ہے نا, عقل مند کو اشارہ کافی ہوتا ہے. یہ ضروری نہیں ہوتا کہ آپ نے زندگی میں کوئی ایکسپیرینس کریں گے تو ہی آپ کو سمجھ میں آئے گی بات. دوسرے کے ایکسپیرینس سے بھی باتیں سمجھنی چاہیے, یہ تو اپنی آخرت برباد کر گیا. لیکن اللہ کا کرم یہ ہوا کہ خواب میں آ کر اس نے اس شخص کو بتا دیا کہ میرے اس عمل کی وجہ سے میرا یہ حال ہو گیا کہ میں نصرانیوں میں ہوں. اللہ اکبر. تو لوگوں کو ہوش کرنا چاہیے کہ صحابہ کے معاملے میں اپنی زبانوں کو بند رکھنا چاہیے کہ وہ اصحاب رسول ہیں, تم سے ان کے بارے میں سوال نہیں ہوگا جس طرح ان سے تمہارے بارے میں سوال نہیں ہوگا, لیکن وہ ایک امت ہے جو چلی گئی اور یہ وہ امت ہے جس کے بارے میں حضور نے کیا فرمایا, خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم, سب سے بہترین زمانہ میرا ہے. تو حضور کے زمانے میں ایمان والے کون ہیں؟ صحابہ. پھر فرمایا کہ اس کے نا صحابہ کا ہے اور زمانے میں لوگوں کی وجہ سے زمانہ بہتر ہوتا ہے, تو بہترین لوگوں میں سے تم کیڑے نکالو اور وہ جو اللہ کے رسول کے صحابی ہوں, تو پھر کیا خیال ہے رحمت ملے گی؟ ہرگز نہیں ملے گی. اس لیے ایک اور واقعہ ابن ابی الدنیا نے ایک بزرگ سے روایت کیا, انہوں نے کہا کہ میرا ایک پڑوسی جو صحابہ کرام سے بغض رکھتا تھا مر گیا, میں نے اسے خواب میں دیکھا کہ وہ ایک آنکھ سے کانا ہے, اندھا ہے ایک آنکھ سے. میں نے اس سے دریافت کیا کہ بھائی یہ کیا معاملہ ہے؟ تو وہ بولا کہ میں نے اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں عیب جوئی کی تو اللہ نے مجھے عیب دار کر دیا اور اس نے اپنی اس آنکھ پر ہاتھ رکھ لیا. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. تو جو واقعات میں نے آپ سے آج شیئر کیے ہیں, یہ واقعات تذکرۃ کیے ہیں, یہ واقعات تذکرۃ الروح, یہ امام جلال الدین سیوطی کی لکھی ہوئی کتاب ہے. اس کے پیج نمبر 65 سے 69 تک کی بات. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.